بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام میرے دوستوں کو اور اہل علاقہ کو میری طرف سے السلام علیکم۔ جناب اس وقت ہم موجود ہیں لگوال ہاؤس میں اور وزٹ کیا ہے جناب پودوں کا، پھر گراؤنڈ کا وزٹ کر کے آئے ہیں، اس کے بعد جدھر بھینسیں وغیرہ ہیں۔ اچھا تو دوسرا ہم نے سامنے اگر دکھا سکتے ہیں آپ کو شہباز بھائی کہ سولر پلیٹوں کا جو کام ہے وہ شروع ہو گیا ہے ماشاءاللہ لگوال ہاؤس میں، اور فیکٹری بھی جو ہے مکمل جو ہے وہ سولر سسٹم پہ چلائیں گے، اور لگوال ہاؤس ڈیرا بھی جو ہے یہ بھی انشاءاللہ سولر سسٹم پہ چلائیں گے، کیونکہ پاکستان میں بجلی کی معاملات کافی زیادہ جو ہے نا پرابلم ہے۔ آپ لوگ بھی جو ہے سولر لگائیں تاکہ پاکستان کی جو ہے نا بچت ہو سکے اور پاکستان آگے بڑھ سکے۔ ہم بھی انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں، ہر قسم کی کوشش کرتے ہیں جس سے پاکستان کو فائدہ ہو، آپ لوگ بھی جو ہے کوشش کریں جس سے پاکستان کو فائدہ۔ انشاءاللہ ہم لگوال ہاؤس میں انشاءاللہ وہ سسٹم کریں گے جس سے علاقے کو بھی فائدہ ہو سکے اور ہمارے پاکستان کو بھی فائدہ ہو سکے۔ ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ اس ڈیرے کا لوگوں کو فائدہ ہو سکے، کبھی بھی ہم نے کوئی ایسی رکاوٹ جو ہے نہ کرنے کی کوشش نہیں کی جس سے لوگوں کو پریشانی ہو۔ ہم نے لوگوں کے لیے ہمیشہ آسانیاں پیدا کی ہیں اور انشاءاللہ لگوال ہاؤس ہمیشہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا رہتا ہے، اور جب تک ہماری انشاءاللہ زندگی ہے اور جب تک لگوال ہاؤس ڈیرا موجود ہے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرتا رہے گا انشاءاللہ۔